بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رمضان المبارک میں کثرت سے یہ دعا ہمیں مانگنی چاہیے، یہ دعا محتاجی اور ذلت سے پناہ کی دعا ہے۔ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلۃ والذلۃ واعوذ بک من ان اظلم او اظلم۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔